إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے اور درود و سلام ہو اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصا آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حاضرین اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اسلام یہ قربانیاں چاہتا ہے ایمان یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ جو نعمت ہمیں ملی ہے اسے ہم غیروں تک بھی پہنچائیں صحابہ کرام نے جب اسلام قبول کیا تو انہوں نے اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے اپنی سب قربانیاں پیش کی کسی نے مال کی قربانی پیش کی کسی نے وقت کی قربانی پیش کی اور کسی نے اپنے جان کا نذرانہ پیش کیا صحابہ کرام ہمیشہ اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے تیار رہتے تھے آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم نماز پڑھ لیتے ہیں روزہ رکھ لیتے ہیں قرآن مجید کی تلاوت کر لیتے ہیں اللہ کی توفیق سے حج اور عمرہ کر لیتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے مسلمان ہونے کا حق ادا کر دیا نہیں میرے بھائیو جس طریقے سے ہم جسمانی عبادت کرتے ہیں مالی عبادت بھی ضروری ہے جو لوگ صاحب مال ہیں ان کو چاہیے کہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کریں صحابہ کرام نے اس سلسلے میں جو مثال پیش کی ہے وہ قیامت تک آب زر سے لکھنے کے لائق ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار اس بات کا حکم دیا ہے کہ اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں اس بات کی تعلیم دی ہے کہ اللہ کے مال کو اللہ کے بندوں پر خرچ کرو
اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے کے فوائد کیا ہیں، اور صحابہ کرام نے سخاوت اور فیاضی کی جو مثالیں پیش کی ہیں، آج کے خطبے میں میں انہیں آپ حضرات کے سامنے بتانے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے حق بات کہنے، آپ حضرات کو سننے اور سمجھنے، اور ہم تمام کو حق بات قبول کرنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء۔ ان لوگوں کی مثال جو اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں ایسا ہے جیسا کہ ایک دانہ ہے، ایک دانہ ہے، اس دانے کو اگر زمین کے اندر گاڑ دیا جائے تو اس میں پودا نکلتا ہے، اس ایک دانے میں جو ایک پودا نکلا اس میں سات بالیاں نکلیں، ایک ایک بالی میں سو سو دانے ہیں تو کتنے ہو گئے؟ سات سو دانے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے راستے میں ایک دانہ خرچ کرنے کا ثواب کتنا ہے؟ سات سو دانے۔ ایک روپیہ خرچ کرنے کا ثواب کتنا ہے؟ سات سو روپے۔ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ چاہے تو اس سے بھی زیادہ دے سکتا ہے، سات سو کے بجائے سات ہزار دے سکتا ہے، سات لاکھ دے سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ وسعت والا ہے، علم والا ہے، واللہ واسع علیم۔ اللہ تعالیٰ وسعت والا ہے، علم والا ہے، وہ جانتا ہے کس کو کتنا دینا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے شروع میں ہی سورہ فاتحہ کے بعد جو سورہ بقرہ شروع ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ یہ ایسی کتاب ہے جس میں کسی طرح کا کوئی شک نہیں ہے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یہ کتاب ہدایت کا ذریعہ ہے، کس کے لیے؟ متقیوں کے لیے۔ قرآن پڑھتے تو سبھی ہیں لیکن اس سے فائدہ اور ہدایت صرف متقیوں کو ملتا ہے۔ متقیوں کی صفت اللہ نے بیان کی، الذین یقیمون الصلاۃ، جو لوگ نماز قائم کرتے ہیں، ومما رزقناہم ینفقون، اور ہم نے جو ان کو روزی دی ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ ہمارے پاس جو مال ہے یہ کس کا دیا ہوا ہے؟ اللہ کا دیا ہوا۔ ہم جس حیثیت میں بھی ہیں، ہمارے پاس ایک روپیہ ہے تو بھی اللہ نے دیا ہے، ایک ہزار ہے تو بھی اللہ نے دیا ہے، ایک لاکھ ہے تو بھی اللہ نے دیا ہے، ایک کروڑ ہے اس سے زیادہ ہے تو بھی اللہ نے دیا۔ جو کچھ بھی ہمارے پاس مال ہے اللہ کا دیا ہوا ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور ہم نے جو ان کو روزی دی ہے اس میں سے وہ لوگ خرچ کرتے ہیں۔ جب اللہ کا دیا ہوا مال ہے تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں ہمیں سستی کیوں کرنی چاہیے؟ اللہ کے مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے، اللہ کے بندوں پر خرچ کرنا چاہیے۔ اور یہ جو اللہ کے راستے میں ہم مال خرچ کرتے ہیں اس کے فوائد بہت زیادہ ہیں۔ اللہ نے فرمایا، الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار، جو لوگ اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں رات میں بھی دن میں بھی۔ ہمارے اسلاف کا طریقہ یہ تھا کہ رات میں زیادہ خرچ کرتے تھے، کیوں؟ تاکہ ریاکاری نہ آ جائے۔ اپنے مال کو خرچ کرتے ہیں، باللیل والنہار، رات میں بھی خرچ کرتے ہیں دن میں بھی، سرا وعلانیہ، چھپا کر بھی دیتے ہیں، کبھی کبھی ظاہر کر کے بھی دیتے ہیں۔ سچویشن کیسی ہے، حالات کیسے ہیں، اسی حساب سے مال خرچ کرنا ہے۔ اگر آپ کسی کو انفرادی طور پر، شخصی طور پر کسی کی مدد کر رہے ہیں تو اس کو چھپا کر دینا چاہیے تاکہ اس کی عزت محفوظ رہے۔ اور اگر آپ عام صدقہ کر رہے ہیں، مسجد میں اعلان ہوا، مسجد کا کاروبار، مسجد کی تعمیر کا کام ہے، مدرسے کی تعمیر کا کام ہے، آپ وہاں کھول کر دیجئے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اعلان ہوتا ہے کہ فلاں کام کرنا ہے، لوگ سوچتے ہیں کون آگے بڑھے گا، ایک آدمی کھڑا ہوتا ہے کہتا ہے ایک لاکھ میری طرف سے، دوسرا جوش میں آتا ہے کہتا ہے میری طرف سے دو لاکھ۔ تو کبھی کبھی اس طرح سے فائدہ ہوتا ہے، سرا وعلانیہ، کبھی چھپا کر دیا جاتا ہے، کبھی ظاہر کر کے دیا جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا، فلہم اجرہم عند ربہم، وہ جو مال خرچ کرتے ہیں ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، انہیں کسی طرح کا کوئی خوف نہیں ہوگا اور نہ وہ غمزدہ ہوں گے۔ معلوم یہ ہوا کہ مال خرچ کرنے والا کبھی بھی خوف میں مبتلا نہیں ہوتا، وہ بے خوف رہتا ہے، کیوں؟ اللہ کے دیے ہوئے مال کو اللہ کے بندوں پر خرچ کرتا۔
اسی طریقے سے انسان جو بھی مال خرچ کرتا ہے فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے زیادہ دیتا ہے، مال خرچ کرنے سے کبھی انسان کو کمی نہیں ہوتی ہے۔ اللہ نے فرمایا وما انفقتم من شیء، جو کچھ بھی تم خرچ کرو گے فہو یخلفہ، تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر تمہیں دے گا، وہ خیر الرازقین، اور وہ بہترین روزی دینے والا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ مال دینے سے کبھی کمی نہیں ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان، جس دن بھی اللہ کے بندے صبح کرتے ہیں، یعنی ہر روز آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، ینزلان اترتے ہیں، یقول احدہما، ان میں سے ایک فرشتہ کہتا ہے اللہم آتی منفقا خلفا، اے اللہ جو لوگ دے رہے ہیں تیرے راستے میں خرچ کر رہے ہیں تو ان کو اور بہتر دے دے، وہ یقول الآخر، اور دوسرا کہتا ہے اللہم آتی ممسکا تلفا، اے اللہ جن لوگوں نے اپنے مال کو روک لیا ہے اس کے مال کو تو تباہ و برباد کر دے۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ ہر صبح دو فرشتے اترتے ہیں، خرچ کرنے والے کو دعا دیتے ہیں، نہ خرچ کرنے والے کو بد دعا دیتے ہیں۔ اب سوچنا چاہیے کہ ہمیں فرشتوں کی دعا لینی ہے یا بد دعا لینی ہے۔ یہ جو خرچ کرنے والے بڑھ رہے ہیں فرشتوں کی دعائیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور مقام پر فرمایا، بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ ابھی کما لیں بعد میں خرچہ کریں گے، کبھی ایسا نہیں سوچنا چاہیے، آج اعلان ہوا آج ہی دے دیں، آج موقع ملا آج ہی دے دیں، کیوں؟ کل شیطان آپ کو بھڑکا سکتا ہے، کل شیطان آپ کے دل کو بدل سکتا ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے بہت اچھے اچھے ارادے کیے لیکن آج وہ اپنے ارادوں سے پلٹ گئے۔ ایک صاحب تھے، ایک نے مسجد بنانے کا ارادہ کیا، اب مسجد کے تعمیر میں حصہ بھی نہیں لے رہے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے۔ اس لیے وہ ارادہ بنانا ٹھیک نہیں ہے، موقع ملا کر دیجئے، مسجد بنائیے، مدرسہ بنائیے، مسجد کی تعمیر میں حصہ لیجئے، جو بھی اللہ توفیق دے کریں گے، سوچیں گے، دیکھیں گے۔ نہیں، انسان ایسے ہی سوچتے سوچتے اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے، پھر جب موت کا وقت آتا ہے تو وہ پچھتاتا ہے، کہتا ہے میں نے اتنا مال کمایا، لاکھوں کروڑوں کمائے، گھر بنایا، بلڈنگ بنائی، زمین و جائیداد بنائی، لیکن اپنے لیے میں کچھ نہیں کر سکا، اپنے بچوں کے لیے چھوڑ کر مر رہا ہوں۔ تو اس وقت اس کو احساس ہوتا ہے کاش میں نے کچھ کر لیا ہوتا، کاش میں نے اللہ کے راستے میں کچھ صدقہ خیرات کیا ہوتا۔ اس دن پچھتانے سے پہلے ہے، پہلے آج ہم کو کر لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ منافقون میں فرمایا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ، ہم نے جو تم کو روزی دی ہے اس میں سے خرچ کرو، مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، تم میں سے کسی کو موت آنے سے پہلے، موت آنے سے پہلے خرچہ کر لو۔ کیوں؟ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ، جب موت آ جائے گی تو انسان پچھتائے گا، کہے گا اے اللہ تو مجھے تھوڑا سا مہلت دے دیتا، فَأَصَدَّقَ، تو میں صدقہ کر دیتا، وَأَكُم مِّنَ الصَّالِحِينَ، اور نیک لوگوں میں اسے ہو جاتا۔ کل پچھتانے سے اچھا ہے آج آپ کے پاس وقت ہے کام کر لیں، آج آپ کے پاس پیسہ ہے، آج آپ کے پاس دولت ہے، آج کام کر لیں، ورنہ کل آپ چاہیں گے بھی تو نہیں کر سکیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ موت کا وقت جب آ جاتا ہے تو ایک لمحے کی بھی فرصت نہیں ملتی ہے۔ میرے بھائیو، ہم میں سے اکثر لوگوں کا حال یہی ہے کہ جب تک انسان زندہ رہتا ہے مال سے محبت کرتا ہے، کتنا مال کما لے لیکن اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق بہت کم ہوتی ہے۔ کیوں؟ شیطان اس کے دل میں مال کی محبت اس قدر ڈال دیا ہے کہ وہ اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرنا چاہے، اللہ کے بندوں کو دینا نہیں چاہتا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما نقصت صدقات من مال، مال کبھی کم نہیں ہوتا ہے صدقہ کرنے سے، وما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزہ، معاف کرنے سے اللہ تعالیٰ عزت کو بڑھا دیتا ہے۔ آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں مال دے دیں گے تو کم ہو جائے گا، کبھی کم نہیں ہوتا۔ میں نے پہلی آیت جو پڑھی ہے ایک کا بدلہ اللہ 700 دیتا ہے، اس سے بھی زیادہ دیتا ہے، پھر ہم نے کیسے سوچ لیا کہ ایک مال کم ہو جائے گا؟ ہماری نیت میں کھوٹ ہے، شیطان نے ہم کو گمراہ کیا ہے، شیطان نے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے ہم کو روک دیا ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تبارک و تعالیٰ ربا کو مٹاتا ہے، سودی کاروبار کتنا لوگ کرتے ہیں، سود لیتے ہیں، سود دیتے ہیں، سود میں کبھی انسان کو سکون نہیں ملے گا،
बहुत सारे लोग आते हैं सूदी कारोबार में फंसे हुए हैं, आज उनकी हालत है देखेंगे तो करोड़पति हैं, लेकिन अगर उनका आप हिसाब करेंगे तो वो जीरो हैं। सूद में कभी सुकून नहीं मिलता। ये महकुल्लाहु रिबा, सूद को अल्लाह मिटाता है, वयुर्बी सदकात, और सदकात को अल्लाह बढ़ाता है, सदक़े से माल में इजाफा होता है। आप जिस हैसियत के हैं उसी हैसियत में अपना कारोबार कीजिए, बहुत ज़्यादा अप टू डेट बनने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए बड़ा कारोबार करना, सूदी कारोबार करना, सूदी लेन देन करना, मेरे भाइयों ये मुसलमानों की शान नहीं है। मुसलमान अपनी हैसियत में अपनी ज़िंदगी गुजारता है। अल्लाह ने हमें जिस हाल में रखा है उसी हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करें, उसी हाल में आगे बढ़ें। सदका ये कब्र की आग को बुझा देता है। कब्र में इंसान पहुँचेगा, उसकी तपिश, उसकी गर्मी को ये सदका ख़त्म कर देती है। सदका करने से इंसान का दिल पाक होता है, नफ्स को पाकीज़गी मिलती है। सदका करने से इंसान के लिए खैर के दरवाज़े खुलते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पहली वही नाजिल हुई और आप घबराए हुए हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास पहुँचे, तो उन्होंने क्या कहा था? आप गरीबों की मदद करते हैं, यतीमों और बेवाओं के सहारा बनते हैं, आप सिला रहमी करते हैं, आप कमज़ोरों का बोझ उठाते हैं, आप मेहमानों की मेहमान नवाजी करते हैं, आप हक बात को कायम करने में उनकी मदद करते हैं। वल्लाही ला युखज़ीक अल्लाह, अल्लाह की कसम अल्लाह आपको रुस्वा नहीं करेगा। तो सदका करने से खैर के दरवाज़े खुलते हैं। इसी तरीके से सदका करने से इंसान को क़यामत के दिन साया मिलेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान अपने सदक़े के साये में होगा। इसी तरीके से सदक़े का एक फ़ायदा यह है कि अल्लाह तबारक व तआला के अर्श का साया नसीब होगा। सात खुश नसीब लोग जिनको अल्लाह ताला अपने अर्श के साये में जगह देगा, उसमें से एक शख्स वो होगा, रजुलुन तसद्दक़ा बिसदक़तिन फ़अख़फ़ाहा हत्ता ला तअलमा शिमालुहु मा तुन्फ़िक़ु यमीनुहु। एक ऐसा शख्स जिसने अल्लाह के रास्ते में सदका किया, छुपा कर दिया, दाहिने हाथ ने दिया, बाएं हाथ को मालूम नहीं पड़ा। तो सदका छुपा कर देना, तो अल्लाह तबारक व तआला को अल्लाह ताला अर्श के साये में उसको जगह नसीब फरमाएगा। इसी तरीके से इंसान गुनाह करता है, गुनाह करने के बाद अल्लाह उससे नाराज़ होता है, सदका करना चाहिए उसको। सदका ज़्यादा करने से अल्लाह उसके गज़ब को ठंडा कर देता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लोग आते थे, अपने गुनाहों का जिक्र करते थे, अय अल्लाह के रसूल मुझसे ये गलती हो गई, मुझसे ये गुनाह हो गया, तो आप उनको सदका करने का हुक्म देते। और आपको बताऊं मैं, जो कफारात हैं मुख्तलिफ कामों के, जो कफारे हैं उनमें सदक़े का ही हुक्म है। अगर उसकी तफसील में जाऊँगा तो वक्त काफ़ी लगेगा, इसलिए मैं इशारा कर देता हूँ, खाली इशारा कर देता। एक आदमी ने कसम खा लिया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कसम खाने के बाद वो काम करो जो बेहतर है, कसम का कफ़ारा अदा करो। कसम का कफ़ारा क्या? सदका है। दस मिस्कीन को खाना खिलाना, नहीं तो दस मिस्कीन को कपड़े पहनाना, नहीं तो ग़ुलाम आज़ाद करना, नहीं तो तीन दिन रोज़ा रखना। इसी तरीके से जो भी हम काम करते हैं, अगर वो काम गलत है तो उसका कफ़ारा सदक़े की शक्ल में ही है। उसकी नौयत मुख्तलिफ है, उसकी तफसील में मैं नहीं जाना चाहता हूँ। तो आदमी को चाहिए कि जो वो गुनाह करता है तो फ़ौरन सदका करे। सदका करने से अल्लाह तबारक व तआला का गज़ब ठंडा हो जाता है, अल्लाह ताला का गुस्सा कम हो जाता है। यही हाल है कुरान मजीद की आयतों ने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों ने सहाबे किराम को महमीज लगाई। सहाबे किराम अपना सब कुछ कुर्बान कर देने के लिए तैयार थे, अपना अपनी जान, अपना माल, अपना इज्जत व आबरू, यहाँ तक कि अपना वतन अजीज़, अपना मुल्क, सब कुछ सहाबे किराम ने छोड़ा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक ऊँटनी पाल कर रखे थे। तमाम सहाबा हिजरत करके चले गए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म का इंतज़ार कर रहे हैं। आपने फरमाया कि अबू बकर अभी तुम ठहरे रहो, मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला मुझे भी इजाज़त देगा और अनकरीब मुझे इजाज़त देगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल, मैंने दो ऊँटनियाँ पाल कर रखी हैं, बबूल के पत्ते खिला कर रखे हैं, एक अपने लिए एक और आपके लिए। अल्लाह अकबर, कितने नेक थे सहाबे किराम। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास माल था और माल को उन्होंने एक थैले में भर कर रखा था, और जब हिजरत करने लगे तो सोचे कि अल्लाह के रसूल को ज़रूरत पड़ेगी। आपने वो माल का थैला साथ में ले लिया और मक्का से निकले, मदीना पहुँचते पहुँचते वो सारा माल ख़त्म हो गया। अबू बकर के वालिद अबू कुहाफा वो कहते हैं,
بیٹی ایسا لگتا ہے کہ ابو بکر جاتے وقت پورا مال بھی لے کر چلا گیا، تو ان کی بیٹی نے لے جا کر کے ایک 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 تھیلے پر ان کا ہاتھ رکھا، کہا نہیں دیکھو مال ابھی ہے۔ اللہ اکبر، یہ اللہ کے نیک بندے تھے۔ ایک موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، لوگوں جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے اللہ کے راستے میں صدقہ کرو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا پورا سامان لے کر نبی کی خدمت میں پہنچ گئے اور کہا اللہ کے رسول جو تھا سب لے آیا ہوں، گھر میں کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ جب مدینہ منورہ پہنچے جہاں آپ کی اونٹنی بیٹھی تھی اور مسجد کے لیے اس جگہ کو منتخب کیا، وہ دو یتیم بچوں کی تھی، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ یہاں مسجد بنائیں گے، ان دونوں یتیم بچوں نے کہا اے اللہ کے رسول ہم اس کو اللہ کے لیے وقف کرتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ کل کوئی کہہ سکتا ہے کہ یتیم بچوں کے جگہ پر یہ مسجد بنائی گئی۔ آپ نے حضرت ابو بکر سے کہا ابو بکر اس کی قیمت ادا کرو۔ مسجد نبوی کی پہلی قیمت کس نے ادا کی؟ ابو بکر صدیق نے ادا کی۔ میرے بھائیو، تو اس طریقے سے صحابہ کرام نے کبھی مال سے محبت نہیں کی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی نے اعلان کیا کہ اللہ کے راستے میں مال دو، میرے پاس بہت مال تھا، میں گھر پہنچا میں خوش تھا کہ آج میں ابو بکر سے آگے نکل جاؤں گا، میں نے اپنے مال کے دو حصے کیے، آدھا اپنے گھر میں رکھا، آدھا لے کر نبی کی خدمت میں پہنچا۔ نبی نے دیکھا، کہا ابو عمر یہ تو بہت زیادہ مال ہے۔ کہا ہاں اللہ کے رسول، آج میرے گھر میں بہت مال تھا، آدھا رکھا ہوں آدھا لے آیا ہوں۔ اللہ کے نبی نے دعا کی، لیکن حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ ابو بکر اپنے گھر کا پورا مال لے کے آ گئے ہیں، اسی وقت میں نے سوچ لیا کہ میں ابو بکر سے آگے کبھی نہیں نکل سکتا ہوں۔ فلیتنافس المتنافسون، نیک لوگ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، دنیا میں نہیں نیکی کے کاموں میں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ نیکی میں آگے رہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بارہا میں نے کوشش کی لیکن میں ابو بکر سے آگے نہیں نکل سکا۔ کم سے کم تڑپ تو تھی، جستجو تو تھی، سوچتے تو تھے کہ ہم کو آگے بڑھنا ہے، آج تو ہمارے اندر وہ بھی نہیں رہ گیا۔ میرے بھائیو، اللہ کے راستے میں زیادہ سے زیادہ خرچ کرو۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ، جہاں مردوں نے خرچ کیا ہے عورتوں نے بھی خرچ کیا، حضرت خدیجہ کو کون نہیں جانتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی بیوی ہے، اور تمام بیویوں میں حضرت خدیجہ کو جو مقام حاصل ہے وہ کسی کو نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی کہا کرتے تھے کہ خدیجہ نے اس وقت میرا ساتھ دیا جب تمام لوگوں نے مجھے دھتکار دیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کی کیفیت کو بیان کیا، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، جب ہم نے آپ کو مجبور پایا، لاچار پایا، تو ہم نے آپ کو مالدار کر دیا۔ اللہ اکبر، تفسیر پڑھیے، جب ہم نے آپ کو مجبور پایا، لاچار پایا، فاغنا، ہم نے آپ کو مالدار کر دیا۔ حضرت خدیجہ مکہ کی مالدار خاتون ہیں، ان کے پاس مکہ کے بڑے بڑے چودھریوں نے پیغام بھیجا تھا، لیکن حضرت خدیجہ کہتی ہیں نہیں، مجھے کسی سے شادی نہیں کرنی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مال دے کر کے ملک شام بھیجا، آپ تجارت کے لیے گئے، واپس آئے، مال میں بہت زیادہ برکت ہوئی۔ حضرت خدیجہ کہتی ہیں میرے دل میں یہ امنگ ہوئی کہ کیوں نہ میں اس شخص سے شادی کر لوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت 25 سال کی تھی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کا پیغام بھیجا، اللہ کے نبی نے کہا میں اپنے چچا لوگوں سے مشورہ کرنے کے بعد آپ کو جواب دوں گا۔ آج ہمارے نوجوان اپنے من پسند کی شادیاں کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، اچھی بات نہیں ہے، آپ کو تجربات نہیں ہے، آپ جذبات میں آ جاتے ہیں، اور جو جذبات میں فیصلے کیے جاتے ہیں وہ اکثر غلط ہوتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد نہیں ہیں، آپ کے چچا لوگ ہیں۔ ہمارے نبی نے کہا میں اپنے چچا لوگوں سے مشورہ کروں گا۔ وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، ہم نے آپ کو مجبور پایا تو ہم نے مالدار کر دیا۔ کیسے مالدار کر دیا؟ حضرت خدیجہ جن کے پاس مکہ کی سب سے مالدار خاتون تھیں، تجارت کا مال اتنا زیادہ تھا، جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کرتی ہیں تو اپنے شوہر کے حوالے پورا مال کر دیتی ہیں، کہتی ہیں آج سے یہ پورا مال آپ کا ہے، آپ جہاں چاہیں خرچ کریں۔ اللہ اکبر، آج ہمارے گھروں کا حال کیا ہے؟ خواتین جو الگ سے اکٹھا کر کے رہتی، مجال کیا ہے کہ شوہر کو دے دیں؟ حضرت خدیجہ نے شادی کے بعد، نکاح کے بعد پورا مال نبی کی خدمت، کہا حضور یہ آپ ہی کا ہے، آج جہاں چاہیں خرچہ کریں۔
اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت اتاری وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، جب ہم نے آپ کو مجبور پایا، قلاش پایا، تو ہم نے آپ کو مالدار بنا دیا، ایک مالدار خاتون سے ہم نے آپ کی شادی کرا دی، اس کا مال آپ کو مل گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں حضرت خدیجہ کے احسانات میرے اوپر اتنا زیادہ، جب سب نے چھٹکارا دھتکارا تو خدیجہ نے مجھے اپنایا، جب سب نے اپنا مال روک لیا تو خدیجہ نے مجھے اپنا مال دیا، اور خدیجہ سے اللہ نے مجھے وہ دی جو کسی اور بیوی سے نہیں ملی، یعنی مجھے اللہ نے اولاد دی۔ یہ ہے حضرت خدیجہ۔ میرے بھائیو، جہاں مردوں نے بہت سارا مال اٹھایا، خواتین نے بھی بہت اٹھایا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر اپنا آدھا مال دیتے ہیں، آدھا مال، اللہ اکبر۔ ہجرت کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ پہنچے، جب مسلمانوں کی تعداد بڑھنے لگی تو ایک ہی، اس زمانے میں گھروں میں نل نہیں ہوا کرتے تھے، آج تو گھروں میں نل ہیں، باوڑی ہیں، اور مختلف قسم کے پانی کے ذرائع ہیں۔ اس زمانے میں صرف کنویں سے ہی پانی نکلتا تھا، اور وہ بھی اکثر کنویں کا پانی کھارا ہوتا تھا، بہت کم ہوتا تھا کہ میٹھے پانی کا کنواں ملے۔ مدینہ پہنچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ایک ہی کنواں تھا بیر الرما، جو یہودیوں کے قبضے میں تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ مسلمان نبی کی گرویدہ ہو گئے ہیں، تو یہودی نے مسلمانوں کو پانی دینے سے منع کر دیا، کام پانی نہیں دیں گے، اللہ اکبر۔ سول بائیکاٹ کیا گیا، تجارت تو ان سے تجارت نہیں کی جائے گی، تجارتی منڈیوں میں مسلمانوں کا جانا مشکل ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ سوق المدینہ بنوایا۔ یہ دوسرا ٹاپک ہے، کبھی انشاءاللہ گفتگو کروں گا کہ مسلمانوں کی تجارت کیسی ہوتی تھی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو تجارت کے کیا گر سکھائے، انشاءاللہ کسی وقت گفتگو ہوگی، آج میرا موضوع نہیں ہے۔ تو بیر روما کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودی کے پاس پہنچ کر کے اس سے بات کی، کہا تو بیچنا چاہتا، کہا ہاں پورا نہیں لیکن آدھا بیچ دوں گا۔ آدھا کا مطلب یہ ہے کہ ایک دن آپ لیں گے، ایک دن ہم لیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر آئے، بیٹھے، صحابہ اکرام سے مسجد بری ہوئی ہے، نبی نے اعلان کیا کہ دیکھو میرے صحابہ، تم کو معلوم ہے کہ یہودی نے مسلمانوں کو تنگ کیا ہے، وہ پانی نہیں دے رہا ہے، کون ہے جو یہودی کا آدھا کنواں خرید کر کے مسلمانوں کے لیے وقف کرے گا؟ میں اس کے لیے جنت میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں، میں اس کو آب کوثر کا پانی پلاؤں گا۔ میرے بھائیوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی ممبر پر بیٹھے ہوئے ہیں، سارے صحابہ خاموش ہیں، ہے تو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ نے اٹھے اور کہا حضور اعلان کی ضرورت نہیں ہے، اکیلا عثمان ہے، اللہ اکبر، اکیلا عثمان ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی قیمت دی اور آدھا کنواں خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ ایک دن یہودی پانی بھرتا تھا، دوسرے دن مسلمان بھرتے تھے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا جس دن مسلمانوں کی باری ہے فری میں پانی ملے گا، اب جس دن مسلمانوں کی باری تھی سارے لوگ پانی لے لیتے تھے، جس دن یہودی کی باری تھی کوئی پانی لینے ہی نہیں جاتا تھا۔ یہودی سوچا اب بہتر یہی ہے کہ آدھا کنواں بھی بیچ دیا جائے، آدھا کنواں بھی بیچ دیا جائے، یہ ہے مسلمانوں کی تجارت۔ یہودی پہلے نبی گئے اس کے پاس، اب یہودی نبی کے پاس آیا، کہا حضور جس دن میری باری رہتی ہے کوئی آتا ہی نہیں ہے، میں چاہتا ہوں آدھا کنواں بھی آپ خرید لیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں آئے، ممبر پر بیٹھے، آپ نے اعلان کیا یہودی آیا تھا میرے پاس، آدھا کنواں بھی بیچنا چاہتا ہے، کون ہے جو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کرے گا؟ ہے تو عثمان پھر کھڑے ہوئے، کہا اللہ کے رسول اعلان کی ضرورت نہیں ہے نا عثمان، اللہ اکبر، آج ہم میں کوئی عثمان نہیں ہے، آج ہم میں کوئی عثمان جیسا نہیں ہے، اللہ نے بہت دولت دی ہے لیکن دل نہیں دیا، دل نہیں دیا۔ صحابہ اکرام کو اللہ نے دولت دی تھی تو دل بھی دیا تھا، کبھی بھی یہ نہیں سوچتے تھے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، ہے تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 1000 دینار لے کر پہنچتے ہیں، کتنے؟ 1000 دینار، دینار سونے کا ہوتا ہے، درہم چاندی کا ہوتا ہے۔ اس زمانے میں جب ہم اس کو مجبوری کا دور کہتے ہیں، غریبی کا دور کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس صحابی نے 1000 دینار ایک تھیلی میں بھر کر نبی کے حوالے کیا۔ اس کے بعد گھوڑے، اونٹ، غلام، کھانے کا سامان سب دیا میرے بھائیوں۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سب کچھ قربان کیا، اپنا وقت دیا، اپنا مال دیا، اپنی جانوں کا بھی نذرانہ،
پیش کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت نازل ہوئی، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم بھلائی نہیں پا سکتے ہو جب تک کہ محبوب چیز کو اللہ کے راستے میں قربان نہ کرو۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، کہا اللہ کے رسول اس وقت مجھے سب سے زیادہ محبوب میرا باغ ہے جس کو بیرہا کہا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے سامنے وہ بیرہا باغ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے تھے، عصر کے بعد وہاں قیام کرتے تھے، وہاں کا ٹھنڈا پانی پیتے تھے، وہاں کے کھجور کھاتے تھے۔ وہ بیرہا باغ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی سے کہا کہ اے اللہ کے رسول میں یہ باغ آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما پورا باغ؟ کہاں پورا؟ اللہ اکبر، پورا بیرہا باغ آپ کے حوالے کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دینا چاہتے، آپ وہ چاہتے تو بیرہا باغ لے لیتے، مسلمانوں میں تقسیم کرتے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دماغ کو کیسا پلٹا، کیسا رشتہ داری کی طرف ہمارے نبی نے توجہ دلائی۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، کہا ابو طلحہ اگر تم نے دینے کا ارادہ ہی کر لیا ہے تو میرا مشورہ ہے کہ اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دو۔ اللہ اکبر، اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دو۔ آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اپنے رشتہ دار کو ایک ٹائم کھانا نہیں کھلانا چاہتے، آج ہمارا رشتہ دار وہ غریبی کی حالت میں زندگی گزار رہا ہے، ہم اس کی مدد نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کے کہنے پر پورا باغ اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دیا۔ اللہ اکبر، بہرہا باغ۔ نبی نے فرمایا کہ ابو طلحہ تمہارے دل میں یہ خیال آیا کیسے؟ تو کہا اللہ کے نبی اللہ نے فرمایا لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، تم بھلائی پا ہی نہیں سکتے ہو جب تک کہ محبوب چیز کو اللہ کے راستے میں قربان نہ کرو۔ میرے لیے، میرے نزدیک سب سے محبوب آج کے وقت میں، آج کے دور میں میرا بیرہا باغ ہے، اس لیے میں اللہ کے راستے میں قربان کر دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو اس طرح تبلیغ کرتے۔ میرے بھائیو، آج بھی ہم مجبور نہیں ہیں، سب کے پاس، سب کے جیب میں پیسے ہیں، سب کی تجارتیں چل رہی ہیں، بس صرف اتنا ہے کہ کوئی زیادہ ہے کوئی کم ہے۔ خواتین بھی کمزور نہیں ہیں، لاکھوں کا مال ہے ان کے پاس، الحمدللہ، نہ ہمارے مرد حضرات کمزور ہیں نہ ہماری خواتین کمزور، سب کو اللہ نے مضبوط کیا ہے، لیکن کمی کیا ہے؟ ہمارے اندر وہ دل نہیں ہے۔ یہ اسلام یوں ہی نہیں پھیلتا، اسلام قربانیاں چاہتا، اسلام قربانیاں چاہتا۔ صحابہ کرام نے جو قربانیاں پیش کی ہیں، صحابہ کرام نے جو سخاوت اور فیاضی کا ثبوت دیا ہے، وہ ہم سوچ نہیں سکتے۔ میں نے صحابہ کی مثال کی، صحابیات کی مثال دی، حضرت خدیجہ نے کتنا کچھ نہیں کیا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار روزے سے تھیں، ان کے پاس 100,000 درہم آیا، کتنا؟ 100,000 درہم۔ اس دن آپ روزے سے تھیں، وہاں ایک اور خاتون بیٹھی تھیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب 100,000 درہم پہنچا، مدینہ کی خواتین کو بلائی اور اسی مجلس میں سب تقسیم کر دیا۔ وہ بغل میں بیٹھی ہوئی خاتون نے کہا، اماں آپ تو آج روزے سے ہیں نا، کم سے کم افطاری کے لیے کچھ بچا لیتی۔ تو حضرت عائشہ نے کیا کہا، مجھے یاد بھی نہیں رہا کہ میں روزے سے ہوں، اگر تم نے پہلے یاد دلایا ہوتا تو میں اس میں سے کچھ ضرور افطاری کے لیے بچا لیتی۔ 100,000 درہم ایک ہی مجلس میں ختم کر دیا۔ یہ ہیں صحابہ اور صحابیہ۔ اما عائشہ کے بارے میں آتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں کہ جب وہ کسی خادم کو کسی کی مدد کے لیے بھیجتی تھیں تو کہتی تھیں جانا، اس کو مال دینا اور اس کے بعد وہاں سے ہٹ جانا اور تھوڑی دیر تک دروازے پر کھڑے رہنا، دیکھنا کہ وہ کیا کہتا ہے۔ وہ غلام مال لے کر جاتا، دروازہ کھٹکھٹاتا، مال دیتا، کہتا اماں عائشہ نے آپ کے لیے ہدیہ بھیجا ہے، اور اس کے بعد وہ دروازہ بند کر لیتا اور یہ غلام دروازے کے بغل میں کھڑے ہو کر سنتا، وہ دعا دیتا اللہ ان کو جزائے خیر دے، اللہ ان کو اور برکت دے۔ وہ غلام آ کر بتاتا تھا کہ اے اماں انہوں نے ان الفاظ میں دعا کیا ہے، تو اماں عائشہ کہتی تھیں اللہ اس کو بھی برکت دے، اللہ اس کو بھی نیک توفیق دے، تو کہتی تھیں کہ دعا کے بدلے میں دعا ہو گیا اور صدقہ باقی ہے۔ اللہ اکبر، کتنے نیک تھے یہ لوگ۔ ابر رہا قلوبن اعمقها علما، ان کے دل بہت پاکیزہ تھے، ان کا علم بہت گہرا تھا، یہ اچھے لوگ تھے، یہ دنیا کے سب سے نیک لوگ تھے۔ ایسے لوگ آج کل نہیں پیدا ہوتے ہیں میرے بھائیو۔ ابر رہا قلوبن وعمقها علما،
ان سب کے دل پاکیزہ تھے، ان سب کا علم گہرا تھا۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح لوگوں کی مدد کرتی تھی۔ میرے بھائیو، صحابہ نے بھی مدد کی، صحابیات نے بھی مدد کی۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مواخات کرایا، بھائی چارہ کرایا۔ حضرت سعد بن ربی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا بھائی چارہ ہوا۔ سعد بن ربی مدینہ کے مالدار صحابی ہیں، کہتے ہیں ابو عبد الرحمن بن عوف کو لے گئے اور کہا، دیکھے میرے گھر کے دو حصے ہیں، ایک نیچے ہے ایک اوپر ہے، جو آپ پسند کریں میں خالی کر دیتا ہوں۔ میرے پاس دو بیویاں ہیں، آپ پسند کریں میں اس کو طلاق دے دیتا ہوں، عدت گزرنے کے بعد شادی کریں۔ میرے بھائیو، باغیرت صحابہ مکہ سے آنے والے، جنہوں نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا تھا، کسی کا گھر قبول کریں گے؟ نہیں میرے بھائی، باغیرت بنو میرے بھائیو۔ حضرت عبد الرحمن ابن عوف نے کہا، کہا بارک اللہ فی اہلک و مالک، اللہ تمہارے گھر میں بھی برکت دے، تمہارے مال میں بھی برکت دے، مجھے بازار کا راستہ بتائیے۔ بازار گئے، کاروبار شروع کیا اور مدینہ کے انصاریوں سے بھی زیادہ مالدار ہو گئے۔ میرے بھائیو، اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار بیمار ہوئے، بیماری کے بعد ذرا افاقہ ہوا، اپنی بیوی سے کہا، بہت دنوں سے مچھلی کھانے کی طبیعت چاہ رہی ہے۔ بیوی نے کہا، آپ کو بتانا چاہیے تھا، میں آپ کے لیے تیار کر دیتی۔ میرے بھائیو، بیویوں پر رحم کرو، بیویوں پر رحم کرو۔ جب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی، بیوی نے کہا، آپ نے بتایا ہوتا مچھلی منگاتی، اچھا مرغن آپ کے لیے پکاتی۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا، نہیں، میں بیمار تھا، تم میری خدمت کر رہی تھی، اور باورچی خانے کا مزید بوجھ میں تم پر ڈالنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں نے صبر کیا۔ اب الحمدللہ اللہ نے افاقہ کیا ہے، اب مچھلی منگا لیں، پکائیں۔ چنانچہ بہت دیر کے بعد مچھلی ملی، غلام کو بھیج کر منگایا گیا، مچھلی پکائی گئی، پراٹھے پکائے گئے، مرغن غذا تیار کی گئی، اور بیماری کے بعد کھانے کی شہوت کتنی ہوتی ہے آپ سوچ نہیں سکتے ہیں۔ میرے بھائیو، مرغن غذا بنا کر کے جیسے ہی خان حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کیا گیا، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی نوالا توڑنے ہی والے تھے، ایک سائل نے اعلان لگائی، بھوکے فقیر کو کچھ کھلا دو، بھوکے فقیر کو کچھ کھلا دو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یہ خان اس بھوکے فقیر کے حوالے کر دیا جائے۔ بی بی جو پردے کے پیچھے کھڑی تھی، کہا، ارے اللہ کے بندے، میں اس کو پیسے دے دیتی ہوں۔ کہا، اچھا یاد دلایا، لے آؤ۔ چنانچہ پیسے بھی منگایا اور وہ کھانا بھی دے دیا، پیسے بھی دے دیا۔ کہا، غریب نے کھا لیا تو میرا پیٹ بھر گیا۔ میرے بھائیو، آج کہاں ہیں وہ لوگ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کو معیار کیا، فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر ان کا ایمان بھی تمہارے ایمان کی طرح ہو جائے تو وہ کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ صحابہ کرام کے وہ واقعات ہیں جو ہماری زندگی کے اندر انقلاب پیدا کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، آج بھی ہمارے اندر ایسے لوگ ہیں، الحمدللہ ہم ناشکری نہیں کرتے ہیں۔ الحمدللہ یہ مسجدیں بن رہی ہیں، یہ مدرسے بن رہے ہیں، یہ جماعتیں ترقی کر رہے ہیں۔ یقیناً بالکل صحیح ہے کہ یہ لوگوں کے پیسے سے ہو رہے ہیں۔ آج ہماری جماعت جو ترقی کر رہی ہے، یقیناً آپ لوگوں کا یوگدان ہے۔ لیکن میرے بھائیو، اتنی پہ بس نہیں ہے، ابھی آپ کو اور کچھ کرنا ہے، ابھی آپ کو اور ہمت کرنی ہے، ابھی اس انفاق سے بڑھ کر کے آپ کو ایثار پر آنا ہے، اور ایثار جو ہے وہ انفاق سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے۔ وہ یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، وہ اپنے نفس پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں جبکہ وہ ضرورت مند ہوتے ہیں۔ جس طریقے سے عبداللہ ابن عمر نے بھوکا رہ کر کے ایک سائل کو کھانا کھلایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوکا رہ کر کے سائلوں کو کھانا کھلایا، اسی طریقے سے ہمیں اور زیادہ آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو صحابہ کرام کی سیرت کو پڑھنے کی، اس کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہم سب کو سچا پکا مسلمان بنائے، جب تک دنیا میں رکھے اسلام پر قائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر پر ہو۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین۔
الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد